آپ کو آقا بولے ہو میرا آپ سعیدہ ہیں بے شک آپ نبی کی محبوبہ ہیں آپ حبیبہ ہیں بے شک بعد نبی ہے سب سے اعلیٰ دیکھیے آپ زلیخا کی بات کر رہے ہیں میں زلیخا سے بھی زیادہ شان والی ہوں ہم سب کی ماں ساری امت مسلمہ کی ماں اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں پہلے کچھ شعر سناتا ہوں پھر میں انشاءاللہ آپ کی فرمائش پوری کروں گا بہت پیارا کلام ہے ایک مرتبہ اور مل کر محبت سے کہیے سبحان اللہ ہمارے اسٹیج کے کچھ ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں ان کی فرمائش ہے بہت پیارا کلام ہے توجہ کہ میری امی جان عائشہ امی جان میری امی جان عائشہ امی جان عائشہ امی جان پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے لاڈلی اور چہیتی بیوی ہم سب کی ماں ہے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر شخص اس بات کا دم بھرے اور میرے ساتھ بولے بولیں گے انشاءاللہ بولیے میری امی جان عائشہ امی جان میری امی جان عائشہ امی جان میری امی جان عائشہ امی جان آپ کی شان میں اتری ہے آپ کی شان میں اتری ہے آیات قرآن میری امی جان عائشہ امی جان میری امی جان عائشہ امی جان بند دیکھیے گا جی آپ طاہرہ آپ ساجدہ آپ رفیقہ آقا بے شک توجہ آپ طاہرہ آپ ساجدہ آپ رفیقہ آقا کی آپ حلیمہ آپ زاہدہ آپ حبیبہ آقا کی آپ طاہرہ آپ ساجدہ آپ رفیقہ آقا کی آپ حلیمہ آپ زاہدہ آپ حبیبہ آقا کی آپ سے میرے آقا راضی آپ سے میرے آقا راضی راضی ہے رحمان میرے امی جان عائشہ امی جان میرے امی جان عائشہ امی جان میرے امی جان عائشہ امی جان اور بہت پیارا والا آپ کو آقا بولے ہو میرا آپ سعیدہ ہیں بے شک توجہ آپ کو آقا بولے ہو میرا آپ سعیدہ ہیں بے شک آپ نبی کی محبوبہ ہیں آپ حبیبہ ہیں بے شک آپ کو آقا بولے ہو میرا آپ سعیدہ ہیں بے شک آپ نبی کی محبوبہ ہیں آپ حبیبہ ہیں بے شک بعد نبی ہے سب سے اعلیٰ بعد نبی ہے سب سے اعلیٰ بعد نبی ہے سب سے اعلیٰ آپ کی ابو جان میرے امی جان عائشہ امی جان میرے امی جان عائشہ امی جان میرے امی جان بستر پر لے کر جبریل وحی بھی آتے تھے اور ملائک جن و بشر سب قسمت پر اتراتے تھے آپ کے بستر پر لے کر جبریل وحی بھی آتے تھے اور ملائک جن و بشر سب قسمت پر اتراتے تھے آپ کے سلطان
समाज समाए जी नाए कि आप पे तोहमत बांधने वाले गुट गुट के मर जाएं जरूर इंशाल्लाह तवज्जो आप पे तोहमत बांधने वाले गुट गुट के मर जाएंगे आप पे फिल्म बनाने वाले सीधे जहन्नम जाएंगे आप पे तोहमत बांधने वाले गुट गुट के मर जाएंगे आप पे फिल्म बनाने वाले सीधे जहन्नम जाएंगे आपके दुश्मन मेरे दुश्मन आपके दुश्मन मेरे दुश्मन करता हूँ ये लाल मेरे अम्मी जान शम्मी जान मेरे अम्मी जान शम्मी जान मेरे अम्मी जान शम्मी जान आपके शान में उतरी है आयत कुरान मेरे अम्मी जान शम्मी जान मेरे अम्मी जान शम्मी जान बहुत बहुत शुक्रिया आपकी खूबसूरत समातों का।